یہ بھی اثر حسین تیرے نام کا ہوا ضامن میری نجات کا عشق عزا ہوا ضامن میری نجات کا عشق عزا ہوا حاضر کرتا ہوں یہاں سے دیکھیے گا بطور شیر پیش کر رہا ہوں یوسف بھائی شیر پیش کر رہا ہوں چھیڑا علی کا ذکر تو شجرے نہ چھپ سکے چھیڑا علی کا ذکر تو شجرے نہ چھپ سکے چہرہ ہر ایک شخص کا خود آئینہ ہوا چہرہ ہر ایک شخص کا خود آئینہ ہوا شیر حاضر کرتا ہوں دیکھیے گا امامی صاحب شیر پیش کر رہا ہوں قادم بھائی تا عمر کی بطول کے دشمن پلا نہ دے تا عمر کی بطول بسمان لانت دشمن پلا نہ دے یا یوں کہوں کچھ اجرے رسالت عذاب ہوا یا یوں کہوں کچھ اجرے رسالت عذاب ہوا باطل شعار کون ہے اور کون ہے پسند ڈاکٹر صاحب شیر پیش کر رہا ہوں دیکھیے گا باطل شعار کون ہے اور کون ہے پسند فرش ادا بچھایا تو یہ فیصلہ ہوا فرش ادا بچھایا تو یہ فیصلہ ہوا برپا جگہ جگہ غمِ کرب و بلا ہوا اب شیر حاضر کرتا ہوں اور قافیہ بطور خاص پیش کر رہا ہوں دیکھیے گا بطور خاص قافیہ پیش کر رہا ہوں آپ سب کی جانب سے یہ شیر پیش کر رہا ہوں دیکھیے گا شیر پیش کر رہا ہوں عشق علی نے مجھے کو بھی جنت میں گھر دیا عشق علی نے مجھے کو بھی جنت میں گھر دیا سلمان کے مکان سے بالکل ملا ہوا سلمان کے مکان سے بالکل سبحان اللہ سبحان اللہ جنت میں گھر دیا سلمان کے مکان سے بالکل ملا ہوا سلمان کے مکان سے بالکل ملا ہوا سرکار کی شعر پیش کر رہا ہوں خصوصاً آپ کی داد چاہوں گا اس شعر پر جلدی بھائی دیکھیے گا کچھ دور چل کے ماتا میں شے کے جلوس میں کچھ دور چل کے مات میں شے کے جلوس میں بھی شریک بز میں سب انبیاء ہوا میں بھی شریک بز میں سب انبیاء ہوا نظر میں کوئی بھی چھوٹا بڑا نہیں ان کی نظر میں کوئی بھی چھوٹا بڑا نہیں باب حسین سب کے لیے ہے کھلا ہوا باب
بہت اچھا شعر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہوا انہی مصروں کے دائر میں میں دعوت دے سپن دے رہا ہوں شہر جلے بیت جناب ڈاکٹر